مانچسٹر گوٹن سے منتخب ہونے والے لیبر پارٹی کے پاکستانی نیاد رکن پارلیمنٹ محمد افضل خان نے تاریخ رقم کر دی. انہوں نے اپنی مادری زبان یعنی اردو میں حلف اٹھایا. مزید تفصیلات بتا رہے ہیں مانچسٹر سے راجہ واجد. مانچسٹر گورٹن سے لیبر پارٹی کے ٹکٹ پر منتخب ہونے والے پاکستانی نیاد محمد افضل خان نے ممبر آف برطانوی پارلیمنٹ کی حیثیت سے حلف اٹھا لیا. افضل خان برطانیہ کی تاریخ میں پہلے لیبر ممبر آف پارلیمنٹ ہیں جنہوں نے اردو میں حلف اٹھایا. میں اللہ تعالیٰ کی حاضر جان کا حلف اٹھاتا ہوں کہ میں خلوص نیت سے ملکہ الزبت، اس کے وارثہ اور جانشین کا قانون کے مطابق حامی و وفادار رہوں گا. اس لیے اللہ تعالیٰ میری مدد کر. پچھلی حکومت میں شیڈو وزیر فار امیگریشن رہنے والے محمد افضل خان کا تعلق پاکستان کے ضلع جہلم سے ہے. ان کی اپنے حلقے میں مقبولیت کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ انہوں نے 2017 کے عام انتخابات میں اپنے مد مقابل کنزرویٹو پارٹی کے امیدوار سے 3,000 کے مقابلے میں 35,000 ووٹوں سے الیکشن جیتا تھا، جبکہ ان کے مد مقابل جارج گیلوے صرف 2,500 ووٹ لے سکے تھے. حالیہ الیکشن میں بھی محمد افضل خان نے اپنے مد مقابل کنزرویٹو پارٹی کے امیدوار کو 30,000 ووٹوں سے شکست دی ہے. وہ یورپین پارلیمنٹ کے ممبر بھی رہ چکے ہیں. راجہ واجد، 92 نیوز، گریٹر مانچسٹر. پاکستان کونسلیٹ برمنگم میں خواتین کی محفل نعت منعقد کی گئی، جس میں ننی پریوں نے آقائے دو جہاں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں عقیدت کے پھول نچھاور کیے. مزید احوال عابد کاظمی کی رپورٹ میں. پاکستان تحریک انصاف برمنگم کے سینئر رہنما اور سابق جنرل سیکرٹری مڈ لینڈز زینب خان کی طرف سے سجائی جانے والی روحانی محفل میں مہمان خصوصی وائس کونسلر جنرل آف پاکستان سعدیہ ملک تھیں، جبکہ خواتین اور بچیوں نے خوبصورت آواز میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں عقیدت کے پھول نچھاور کیے. بابرکت محفل کے شرکا کا کہنا تھا کہ ماں بچے کی پہلی درسگاہ ہوتی ہے، اور برطانیہ جیسے ملک میں جہاں ہر طرح کی آزادی ہے، اپنے بچوں کے تابناک اور روشن مستقبل کے لیے اس طرح کی روحانی محفل کا انعقاد انتہائی ضروری ہے. یہ محفل ان بچوں کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عشق اور محبت کا تعلق پیدا کرنے کا بہترین ذریعہ بن سکتی ہیں. اس موقع پر زینب خان، وہاب ملک اور دیگر خواتین نے 92 نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ اس طرح کی محافل کے ذریعے آنے والی نسلوں کو دین محمدی سے روشناس کروانے میں اہم کردار ادا کیا جا سکتا ہے. کمیونٹی کے ہر طرح کے جو شعبہ سے تعلق رکھنے والی خواتین تھیں، انہوں نے اس میں پارٹیسپیٹ بھی کیا اور یہاں پر اپنی جو ہے آمد کو یقینی بنایا. تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ کمیونٹی کو ایسے ہی مل کے کام کرنے چاہیے. زینب نے بہت اچھا کام کیا کہ اس تمام کمیونٹی کو اکٹھا کیا ہے. میری ٹیم کے ساتھ مل کے ہم لوگوں نے یہاں پہ لیڈیز کو انوائٹ کیا تھا، لیڈیز ملا تھا، اور یہاں پہ دو چیزوں کو ہم نے ڈسکس کیا. ایک اسوہ حسنہ کے بارے میں لوگوں کو بتایا جائے، نبی کریم کی سیرت، ان کی زندگی کے بارے میں ڈسکس کیا، اور عورت کا اسلام میں کیا مقام ہے. ان باتوں کو ہم نے یہاں پہ، اس پہ جو سپیکر تھے انہوں نے بہت پیارا پڑھا، انہوں نے بہت اچھی باتیں کی. خاص کر کے آج کل کی نوجوان بچیوں نے تو بہت اچھا لگا کہ صرف انہوں نے بس اردو میں بھی نہیں، دوسرے انہوں نے اور زبانوں میں بھی، عربی میں بھی، اٹالین میں بھی پڑھا. بہت بہت اچھا لگا. ایونٹس پروگرام ہونے چاہیے جس میں بچے عورتیں دونوں شامل ہوں. خاص کر بچوں کے لیے یہ ایونٹس ہونے چاہیے. لوگوں میں اویئرنیس کی جائے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جو سیرت ہے اس پہ عمل کیا جائے، اور تاکہ ہمارے بچوں کو پتہ چلے اور آنے والے وقت میں ان کے لیے یہ اچھا ثابت ہو. شرکا کا مزید کہنا تھا کہ برطانیہ جیسے ملک میں اپنے کلچر سے جڑے رہنے کے لیے ضروری ہے کہ اس طرح کی روحانی اور بابرکت محافل کا انعقاد جاری رکھا جائے. شرکا کا یہ بھی کہنا تھا کہ پاکستان کونسلیٹ برمنگم بھی کمیونٹی کو جوڑنے میں اہم کردار ادا کر رہا ہے. عابد کاظمی، 92 نیوز، برمنگم. گلاسگو میں سانحہ آرمی پبلک اسکول پشاور کے حوالے سے تعزیتی اجلاس منعقد کیا گیا، جس میں اے پی ایس کے اساتذہ اور شہدا کے والدین کو خراج تحسین پیش کیا گیا. مزید تفصیلات ملک خالد وارسی کی رپورٹ میں.
گلاسگو میں بھی سانحہ اے پی ایس کے شہداء بچوں کی یاد میں تعزیتی اجلاس منعقد کیا گیا۔ اجلاس کا انعقاد پی ٹی آئی ویسٹ آف اسکاٹ لینڈ کے زیر اہتمام کیا گیا تھا، جس میں پاکستانی کمیونٹی کی بھرپور تعداد شریک ہوئے۔ تقریب کے شرکاء اور پی ٹی آئی کے رہنماؤں علی حیدر، طارق بشیر اور دیگر کا 92 نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے کہنا تھا کہ اس سانحے نے پورے ملک کو ہلا کر رکھ دیا۔ اس المناک واقعے کی بدولت پوری قوم اکٹھی ہوئی اور پاک فوج کے شانہ بشانہ دہشت گردوں کا خاتمہ کیا۔ ہم سب سے پہلے ان والدین کو جنہوں نے اس بات پہ صبر جمیل ادا اللہ تعالیٰ نے کیا، ان کو سلام پیش کرتے ہیں کہ انہوں نے اپنی پاکستان کے لیے اپنے بچوں کی قربانیاں دیا، ان کا خون بہایا۔ آخر میں ممتاز عالم دین علامہ محمد فروغ القادری نے شہداء اے پی ایس اور پاکستان کی خوشحالی کے لیے خصوصی دعا کرائی۔ جی، آج گلاسگو میں پی ٹی آئی ویسٹ آف اسکاٹلینڈ کی طرف سے شہدائے پشاور آرمی پبلک اسکول کے بچوں کے یاد میں ایک دعائیہ تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تمام مقررین کا کہنا تھا کہ ہم ان بچوں ابھی شہادت بھولے نہیں ہیں۔ تمام مقررین نے شرکت کی۔ اس کے ساتھ ملک خالد وارسی، 92 نیوز، گلاسگو، اسکاٹلینڈ۔ رونلڈ ریگن بلڈنگ اور انٹرنیشنل ٹریڈ سینٹر کے تعاون سے واشنگٹن میں تقریب منعقد کی گئی، جس میں خطاب کرتے ہوئے پاکستانی سفیر اسد مجید خان کا کہنا تھا کہ پاکستان امریکہ کے ساتھ اپنے 7 دہائیوں پرانے تعلقات کی دل کی گہرائیوں سے قدر کرتا ہے۔ مزید تفصیلات خرم شہزاد کی رپورٹ میں۔ رونلڈ ریگن بلڈنگ اور انٹرنیشنل ٹریڈ سینٹر کے تعاون سے منعقدہ تقریب سے ریڈورڈنگ مارک فیئر ایس ڈی آئی کے صدر کا کہنا تھا کہ پروگرام امبیسڈر ڈائیلاگ سیریز کے ذریعے عالمی مکالمے کو آگے بڑھانے اور دنیا بھر میں سفارتکاری کو افہام و تفہیم کو بڑھانا اس تقریب کا اصل مقصد ہے۔ اپنے ریمارکس میں سفیر ڈاکٹر اسد خان نے حاضرین کو پاک امریکہ دو طرفہ تعلقات اور خطے میں حالیہ پیش رفت سمیت متعدد امور پر بریفنگ۔ And we can accommodate up to 5,000 people every day. And that is another very important indication and gesture for our commitment to promote interfaith harmony. سفیر اسد خان نے اس بات پر زور دیا کہ پاکستان امریکہ کے ساتھ اپنے 7 دہائیوں پرانے تعلقات کی دل کی گہرائیوں سے قدر کرتا ہے اور وہ پائیدار دو طرفہ شراکت کے ساتھ ساتھ جنوبی ایشیا میں علاقائی استحکام کے لیے امریکہ کے ساتھ مل کر کام کرتا رہے گا۔ پروگرام میں اسکالرز، فارغ خانے کے نمائندے، ایس ڈی آئی کے بورڈ ممبران اور سول سوسائٹی اور میڈیا تنظیموں کے نمائندوں نے شرکت کی۔ اس موقع پر پاکستان کی قدیم تہذیب، جغرافیائی تنوع اور بھرپور ثقافتی ورثے کو پیش کرنے والی ایک خصوصی دستاویزی فلم بھی پیش کی گئی۔ ڈنمارک کے شہر اوڈنسا میں ادارہ منہاج القرآن کے زیر اہتمام سیرت کانفرنس کا پروگرام منعقد ہوا، جس میں ملک بھر سے بڑی تعداد میں پاکستانی کمیونٹی نے شرکت کی۔ تفصیلات تنویر نقوی کی رپورٹ میں۔ ڈنمارک کے تیسرے بڑے شہر اوڈنسا میں ادارہ منہاج القرآن کے زیر اہتمام سیرت کانفرنس کا پروگرام منعقد ہوا، جس کا آغاز فرید حسنین نے تلاوت کلام پاک سے کیا۔ نعتخواں حضرات نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں گلہائے عقیدت پیش کیے۔ ادارہ منہاج القرآن کوپن ہیگن کے مفتی ارشاد حسین سعیدی نے اپنے خطاب میں سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر روشنی ڈالی۔ انہوں نے بتایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پوری دنیا کے لیے رحمت العالمین تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت پر عمل کر کے دنیا اور آخرت میں کامیابی مل سکتی ہے۔ آج الحمدللہ یہاں اوڈنسا کی سرزمین پر عظیم شان میلاد النبی کانفرنس کا اہتمام کیا گیا، جس میں الحمدللہ اوڈنسا بھر کے 50 سے زیادہ ہمارے اسٹوڈنٹس نے پارٹیسپیٹ کیا۔ تمام عالم اسلام کو عید میلاد النبی کی بہت بہت مبارک۔ پروگرام میں ننھے عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مختلف پروگرام پیش کر کے حاضرین سے خوب داد وصول کی، جن میں انعامات بھی تقسیم کیے گئے۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی خوشی بڑھتی جا رہی ہے اور امت مسلمہ اسے شایان شان عقیدت اور احترام کے ساتھ مناتی ہے۔ دارہ منہاج القرآن کی تمام انتظامیہ کو میں مبارکباد دیتا ہوں کہ انہوں نے ایک بہترین پروگرام پیش کیا، اور آئندہ یہ توقع کرتا ہوں کہ اس کو بہتر سے بہتر بنا کے ہر سال پیش کریں گے۔ پروگرام میں قرآن دازی کے ذریعے عمرے کے 3 ٹکٹ دیے گئے۔ آخر میں کشمیر اور پاکستان کے لیے دعا کروائی گی، جبکہ مہمانوں میں کھانا بھی تقسیم کیا گیا۔ وفاقی وزیر فہمیدہ مرزا کہتی ہیں آرمی چیف کی توسیع کا فیصلہ کابینہ میں مشترکہ طور پر کیا گیا تھا، پارلیمنٹ عوام کی رائے مد نظر کرتے ہوئے قانون سازی کرے گی۔ زرداری کو عدالت نے ضمانت دی، جو ان کا حق ہے۔ وہ بارسلونا میں نمائندہ 92 نیوز شاہد احمد شاہد سے خصوصی گفتگو کر رہی تھیں۔ ان کا مزید کیا کہنا تھا آپ کو سنواتے ہیں۔
जो भी हालात हैं अच्छे नहीं हैं, और इसके लिहाज से इस तरीके से, क्योंकि अनलेस आई डोंट सी द जजमेंट तो मुझे उस पर कॉमेंट करना एक वो है, लेकिन जब कोई चीज़ आप वो करते हैं और जो कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल है उसको सामने रखते हुए, उसको देखते हुए वो फैसले हमें देखना पड़ेगा। लेकिन ये कैबिनेट में आया, कैबिनेट में इस पर भरपूर तरीके से डिस्कशन हुई है, और कैबिनेट के उसके बाद के जो आज हालात हैं, जो आज बॉर्डर सिचुएशन है, जो आज कश्मीर की सूरत हाल है, इन सब को नज़र में रखते हुए एक फैसला था जो कैबिनेट में हुआ, मेजॉरिटी से हुआ। तो आई थिंक के जब इसको पार्लियामेंट में लाया जाएगा तो उसी तरीके से, और मैं समझती हूँ सारी हमें आज अपने मुल्क के हालात देखने होंगे, हमें बॉर्डर सिचुएशंस देखनी होगी, जिस तरह लोगों की नज़रें हैं हम पे हमें वो देखना होगा, अफगानिस्तान में जो डेवलपमेंट हो रही है उसे भी नज़र में रखना होगा। एंड एक अगर ओवरऑल आप वर्ल्ड ओवर अगर जो भी हालात बन रहे हैं, जो पिक्चर है, उसमें मैं समझती हूँ कि जब सियासी बिना पे हम ये कहते हैं कि जी कंटिन्यूटी होनी चाहिए, तो अगर उसके लिहाज से, और आज तो कोर्टों ने भी ये टाइम दे दिया है और ये फैसले किए हैं, और जब पार्लियामेंट में आएगा तो यकीन जो मेजॉरिटी का फैसला होगा इस पे, तो मैं यही कह सकती हूँ कि एक अफसोस भी है, समझ भी नहीं आ रहा, लेकिन बहरहाल एक कोर्ट का फैसला है, कोर्ट से बेल भी है, वो तो केस आगे चलने हैं, और मैं उम्मीद करती हूँ कि उसमें भी पूरा वो उनको इन्वेस्टिगेट करना पड़ेगा, उनको देखना पड़ेगा कि कहाँ तक जो केस की नौयत को, और जो भी वाइट कॉलर क्राइम होते हैं उसको जाहिर एक इस्टेब्लिश करना ज़रा मुश्किल होता है, बट एक कोर्ट का फैसला है, बेल भी है जो कि राइट है सब। सऊदी अरब की पुलिस ने मक्का मुकरमा में गैर कानूनी मुकीम 80 पाकिस्तानियों को गिरफ्तार कर लिया। इन अफराद को पकड़ने के लिए दिन के बजाय रात की तारीकी में ऑपरेशन किया गया। सऊदी पुलिस के मुताबिक इन अफराद ने पहाड़ों में झुग्गियाँ बना रखी थीं और वो कानून की नज़र से छुपकर रिहाइश अख्तियार किए हुए थे। पाकिस्तानियों में बेशतर काकिया की सब्जी मंडी में छोटे मोटे काम करके गुजर बसर करते थे। पुलिस का कहना है कि बुलंदी पर रहने की वजह से उन्हें गिरफ्तार करने की हर कोशिश नाकाम होती रही। वो दूर से ही पुलिस की गाड़ियाँ देख कर फरार हो जाते थे। वो अक्सर औकात पुलिस एहलकारों पर पथराव भी कर देते थे। इन अफराद को गिरफ्तार करने के लिए दिन की बजाय रात को ऑपरेशन करने की हिकमत अमली अपनाई गई थी। और इसके साथ ही न्यूज़ बुलेटिन से अब तक के लिए इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए 92 न्यूज़ UK।